وأدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجوار من الشيطان. اے میرے پروردگار، نئے سال میں ہمیں داخل فرما امن کے ساتھ، ایمان کے ساتھ، سلامتی کے ساتھ اور اسلام کے ساتھ اور رحمان کی رضا کے ساتھ، اور شیطان سے ہماری حفاظت فرما. في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. ہر جاندار کا رزق اللہ کے ذمہ ہے، اور زمین پر چلنے والے ہر جاندار کا رزق اللہ کے ذمہ کرم پر ہے. وہ اس کے قیام کی جگہ کو بھی جانتا ہے اور اس کی سپردگی کی جگہ کو بھی جانتا ہے. سب کچھ روشن کتاب میں مذکور ہے.